तमाम किस्म की तारीफ़ें, हम्द व सना, किबरियाई, बड़ाई उस खालिक़ कायनात के लिए है जिसने हम सबको पैदा किया और हमारे लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम किया, हिदायत के लिए किताबों को नाजिल किया और रसूलों को भेजा। बेशबा दरूद व सलाम हो उस ज़ात मुक़द्दसा पर जिनको अल्लाह ताला ने आखिरी नबी, आखिरी रसूल और रहमतुल लिल आलमीन बनाकर इस दुनिया में भेजा। अल्हम्दुलिल्लाह, हम कितने खुशनसीब है कि अल्लाह ताला ने हमें हिदायत की दौलत से नवाजा, क्योंकि हिदायत ऐसी चीज़ है कि दुनिया भर का सोना, यानी एक दुनिया का गोला जो है वो पूरा सोना बन जाए और वो देकर जहन्नम की आग से बचने के लिए फिदिया देने की जरूरत पड़े तो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको कबूल नहीं करेंगे। यानी हमारे पास एक किलो सोना है तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी दौलत है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में फरमाते हैं कि अगर किसी के पास इस जमीन भर का सोना हो और वो जहन्नम से बचने के लिए फिदिये में देना चाहे तो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे वो चीज कबूल नहीं करेंगे, यानी फिदिया है ही नहीं। तो ये बहुत बड़ी दौलत है मेरे भाइयों, क्योंकि हम लोग मुसलमान के घर में पैदा हुए लेकिन हिदायत बहुत देर के बाद मिली हम लोगों को। हम शिर्क में मुब्तला थे, बिदात में मुब्तला थे, दीन का इल्म नहीं था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको हिदायत दिया और तौहीद पर हमको कायम रखा। ये बहुत बड़ी अल्लाह की मेहरबानी है, बहुत बड़ी नेमत है मेरे भाइयों। मैंने जो आयत तिलावत की सूरह आल इमरान 3 आयत नंबर 185, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। ऐसा कोई शख्स नहीं है, कोई जानदार नहीं है जो हमेशा इस दुनिया में रहने के लिए आया हो। हर नफ्स को, जो भी जानदार है, वो मरना है उसको। उसके बाद में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और क़यामत के दिन तुम्हें तुम्हारा अज्र पूरा पूरा दिया जाएगा। यानी अज्र का मतलब क्या है? दुनिया में अगर किसी ने नेक काम किया तो उसका बदला भी पूरा पूरा दिया जाएगा। अगर किसी ने गुनाह किया है इस दुनिया में, उसका भी बदला पूरा पूरा दिया जाएगा। किसी को कमी नहीं की जाएगी और किसी पर ज्यादती जुल्म नहीं किया जाएगा। उसके बाद में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसे आग से यानी जहन्नम से बचा लिया गया, व उदख़िलल जन्नह, और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़क़द फ़ाज़, तो वो शख्स कामयाब है। यानी असल कामयाबी अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिस किसी को, कोई भी हो शख्स, उसको जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, तो वो असल कामयाब इंसान है। सूरह हज आयत नंबर 77 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, रुकू करो और सजदा करो और अपने रब की इबादत करो और भलाई के काम करो ताकि तुम कामयाब हो जाए। क्या बता रहे अल्लाह सुब्हानहू तआला? रुकू करो और सजदा करो। इसका मतलब क्या है कि नमाजें पढ़ो, जो अल्लाह ताला ने हम पर फर्ज कर दिए हैं वो नमाजें पाबंदी के साथ पढ़ना है, फराइज अदा करना है, उसके साथ साथ नवाफिल भी अदा करना है। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब बंदा जो है फर्ज के अलावा नवाफिल की पाबंदी करता है, ज्यादा से ज्यादा नवाफिल नमाजें अदा करता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के बहुत करीब हो जाता है, बहुत महबूब बन जाता है। फराइज तो ये ड्यूटी है। अब जैसे कि कोई जो है ऑफिस में काम कर रहा है और ड्यूटी 8 घंटे की ड्यूटी बराबर कर रहा है, लेकिन एक बंदा ऐसा है जो ड्यूटी के बाद भी एक्स्ट्रा ओवरटाइम करता है बगैर पैसे लिए। सेठ कहता है नहीं जाओ, बस हो गया, कल करेंगे, नहीं मेरे को ये काम खत्म करना है, तो वो सेठ खुश होगा? नहीं होगा? खुश होगा। तो इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला फराइज तो अदा करेंगे तो खुश होंगे ही, शिर्क नहीं करेंगे, अल्लाह के अहकाम को बजा लाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुश होंगे। लेकिन जो नवाफिल, जो फर्ज नहीं है हम पर, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए हम अगर ज्यादा पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला बहुत खुश हो जाते हैं और अल्लाह के बहुत करीब महबूब बंदा बन जाता है। उसके बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, उसके बाद जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों को बुलाता है, कहता है
کہ میں فلانا بندے سے محبت کرتا ہوں اور تم بھی لہذا اس سے محبت کرو. سبحان اللہ. اللہ جس سے محبت کرے اور فرشتے جس سے محبت کرے اس کی بات ہی کیا ہے, کتنی بڑی اس کی جو ہے قدر و منزلت ہے, سمجھنی چاہیے ہم کو. تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا کے جو لوگ ہیں ان کے دلوں میں اس بندے کے لیے محبت ڈال دیتا ہے, تو سارے لوگ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. حالانکہ اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, وہ نہ پیسے بانٹا نہ کچھ کھانا بانٹا, نہیں, اللہ کے قریب ہو گیا تو اس سے ہر ایک جو ہے محبت کرنے لگتے ہیں. دیکھیں ہم لوگ یعنی حقیقت میں بھی جو ہے دیکھتے ہیں کہ کسی کو جو ہے وہ لوگ چڑھتے ہیں, یہ بندہ ہے بولے تو اس سے چڑھنے لگتے ہیں, ارے یہ ایسا بندہ ہے ویسا بندہ ہے. اور کوئی ایسا بندہ رہتا ہے اس سے سب لوگ محبت کرتے ہیں. یہ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص کے بارے میں ان کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے. تو یہ نمازیں ہم لوگ جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا ہم لوگ اللہ کے قریب ہو جائیں گے اور جو ہے لوگ جو ہے ہم سے محبت کریں گے. اس کے علاوہ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں اور اپنے رب کی عبادت کرو. اچھا, نماز پڑھنا تو عبادت ہے, پھر آگے اور پھر سے کیوں فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ رب کی عبادت کرو؟ رب کی عبادت کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ عمل, جو بھی عمل کرتا ہو, کسی کو جو ہے سلام بھی کرتے ہو, اگر وہ چیز اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہے تو وہ چیز عبادت ہے. جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر راستے سے جا رہے ہیں, اگر ایک پتھر کنکری دکھا یا کانٹا دکھا, اس کو ہٹائے اللہ کی رضا کے لیے, وہ بھی عبادت ہے. یہاں تک کہ اپنے کوئی بھائی ہے اس سے مسکرا کے بات کر رہے ہیں, نہ اس کو کھلایا نہ پلایا نہ پیسے دیا, لیکن اس سے مسکراتے ہوئے بات کر رہا ہے تو وہ بھی عبادت میں شمار ہے. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اپنے بیوی کو جو لقمہ کھلاتا ہے تو وہ بھی عبادت میں شمار ہے. تو ہر وہ عمل جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں کوئی بھی شخص, وہ عبادت میں شامل ہے. تو رب کی عبادت کرو اس کا مطلب کیا ہے؟ ہر وہ عمل کرنا ہے جس سے اللہ راضی ہو جائے. کیونکہ اسلام دیکھیے صرف 5 ارکان جو ہے 5 ہے, لیکن احکام بہت سارے ہیں. جتنے بھی احکام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ سب ادا کریں گے تو وہ عبادت میں شمار ہوگا. اس کے علاوہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں فرمائے ہیں وہ ساری چیزیں, چھوٹی چھوٹی کام جو ہے وہ بھی اگر ہم لوگ کریں گے تو وہ بھی عبادت میں شمار ہے. اس کے بعد میں کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ اور بھلائی کے کام کرو, یعنی نیک کام کرو. نیک کام کرنا یہ بھی اگر کریں گے تو اس کے بعد میں تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. نمازیں پڑھیں گے, اس کے بعد اللہ کی عبادت کریں گے اور بھلائی کا کام کریں گے تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تو یہ ساری چیزیں ہم لوگ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ سے امید کر سکتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے. نیک کام کس کو کہتے ہیں یہاں پر ہم لوگ سمجھنا چاہیے کہ بہت سارے لوگ, اب پچھلے مہینے رجب کا تھا مہینہ, کچھ لوگ جو ہے رجب کے کنڈے بنا کے جو ہے وہ بخش دیے, اور اسی طرح جو ہے رجب کے جو 27ویں رات کو جو ہے جاگ کر رات گزارے عبادت سمجھ کر, ٹھیک ہے. اور ابھی جو شعبان چل رہا ہے, شعبان میں 15 کی رات کو جاگتے ہیں اور دوسرے دن روزہ رکھتے ہیں, نیک کام سمجھ کر, اچھا عمل سمجھ کر. کیا وہ اچھا عمل بول سکتے ہیں اس کو؟ اکثر لوگ بولتے ہیں کہ وہ نیک کام. روزہ رکھنا کیا گناہ ہے؟ یا رات میں جاگ کر اللہ کی عبادت کرنا گناہ ہے؟ نہیں, بالکل نہیں ہے. لیکن کسی چیز کو خاص کرنا کوئی دن کے لیے جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا تو پھر وہ گمراہی ہے, وہ نیک کام نہیں ہو سکتا. کیونکہ ہم حدیث میں سنتے ہیں نا, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جو کوئی ایسا کام کیا جس پر ہمارا حکم نہ ہو وہ مردود ہے. تو لہٰذا یہ نیک کام نہیں ہو سکتے. نیک کام وہ ہے جس کو اللہ نے قرآن میں بتایا اور جس کام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتلایا, وہی نیک کام ہے. اس کے علاوہ کوئی نیک کام نہیں ہو سکتا. یہ ہم اچھی طرح سے سمجھ لینا چاہیے اور وہی کام کرنا چاہیے. جو بھی کام کرے اس سے پہلے ہم دیکھنا ہے کہ یہ کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتلایا یا کرنے کا حکم دیا یا نہیں کیا, اس کے بعد کریں الحمدللہ تو نیک کام ہو جائیں گے. اس کے بعد میں جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ٹھیک ٹھیک بات کرو, اچھی بات کرو, سچ بات کرو. کیوں؟
کیونکہ ہم انسان ہیں، جھوٹ بول سکتے ہیں یا پھر کسی کو دھوکہ دے سکتے ہیں، کوئی غلط کام کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ اے ایمان والو، ایمان والے سے مخاطب ہے، تم ان کی طرح نہ کرو جو بے ایمان ہے، جو ایمان والے نہیں ہیں، ان کی طرح مت ہونا۔ وہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں اور جھوٹ پر عمل کرتے ہیں، تو ایمان والے کیا ہے؟ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، سیدھی بات کرو، اس سے کیا ہوگا؟ یُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے اعمال کو سدھاریں گے، صحیح کریں گے۔ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اس کو جو ہے کچھ ٹوٹی پوٹی اگر اس میں عمل کیے، کچھ خامیابی ہے اس میں، تو اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ صحیح کر کر اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول کریں گے۔ یُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ اور وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف کریں گے۔ کس وجہ سے؟ تم اگر سچی بات کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے اعمال کو سدھاریں گے اور ہم کو جو ہے ہمارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ۔ اس کے بعد میں فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس نے اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اس نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی۔ سبحان اللہ۔ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی بات، اللہ کا اطاعت کرنا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے۔ اس میں پوری چیزیں آ گئے، ہر وہ حکم آ گیا جو اللہ نے دیا اور ہر وہ حکم آ گیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ اگر ہم ان کی اطاعت کریں گے تو ہم لوگ جو ہے ایسے ویسے کامیابی نہیں، فقد فاز فوزا عظیما، بہت بڑی کامیابی بول رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ اس کی شرط کیا ہے؟ کہ ہم سچی بات کرنا ہے، اللہ کی اطاعت کرنا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے۔ اسی طرح سورہ جمعہ میں بھی فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، جب نماز پوری ہو جائے، یعنی جمعہ کی نماز پوری ہو جائے تو اس کے بعد تو تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو، شاید تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہ خاص آیت اس لیے نازل کی گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب لوگ جو ہے جمعہ ہوتا تھا، لیکن اپنے اذان بھی ہوتی تھی لیکن اپنے کاروبار میں بزی رہتے تھے، بہت غریب تھے، بہت مشکل سے ان کا گھر کا گزارا ہوتا تھا، تو جماعت کھڑی ہونے میں ٹائم ہے، اب خطبہ ہو رہا ہے، تو اس دوران جو ہے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ بازاروں میں ہی رہتے تھے، کچھ لوگ، کچھ صحابی۔ اس وجہ سے جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ آیت نازل کی، جب نماز کے لیے بلایا جائے تو تم اپنے بزنسز جتنے بھی ہیں، کاروبار سب بند کرو اور نماز کی طرف دوڑو۔ اس کے بعد کی آیت میں اللہ نے فرمایا جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو کیا کرو؟ اللہ کا فضل دنیا میں تلاش کرو۔ فضل کا مطلب کیا ہے؟ رزق ہے اور ہر چیز، ہر اچھائی، ہم لوگ جو دنیا میں ہمارے جینے کے لیے ساز و سامان ہے، رزق ہے، پیسہ ہے، مال ہے، ہر چیز وہ تلاش کرو، اللہ کا فضل تلاش کرو۔ اور اس کے بعد کیا فرمایا کہ اذکروا اللہ کثیرا، اللہ کو کثرت سے یاد کرو، کیونکہ صرف نماز اللہ کا ذکر ہے، نماز ہو گیا، ذکر ہو گیا، ختم، باہر گئے ہم اللہ کو بھول گئے، نہیں، 24 آورس، یعنی جب تک ہم لوگ جاگ رہے ہیں، جتنے بھی گھنٹے، وہ سارا وقت جو ہے اللہ کو یاد کرتے رہنا چاہیے۔ کیوں یاد کرنا ہے؟ جب اللہ کو یاد کریں گے تو ہم لوگ گناہوں سے بچتے رہیں گے، اچھے کام کرتے رہیں گے۔ اللہ کو کثرت سے یاد کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کامیاب ہو جائیں گے۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، یہاں پر بھی وہی ہے، تاکہ شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ مسلمان پوری طرح سے جب تک اللہ کے احکام بجا نہیں لائیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام بجا نہیں لائیں گے تو پوری کامیابی نہیں ہے، کوتاہی ہے، سمجھے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پر 5 ارکان جو ہے، جو فرض ہے، وہ ہم لوگ ادا کرتے ہیں۔ غریب ہے وہ حج نہیں کر سکتے اور زکوٰۃ نہیں دے سکتے، پیسہ ہی نہیں ہے ان کے پاس، لیکن 3 چیزیں کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تھوڑا صدقہ خیرات کرتے ہیں، کسی کی مدد کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعوت کے کام کو فرض کر دیا ہم پر۔ کس طرح سے؟ اگر سورۃ العصر ہم پڑھیں گے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ زمانے کی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں، ان الانسان لفی خسر، سارے انسان خسارہ میں ہے، نقصان میں ہے۔ نقصان کا مطلب یہاں سمجھ لینا چاہیے کہ وہ شخص جہنم میں جانے والا ہے، اور فائدہ یا کامیاب کا مطلب کیا ہے کہ وہ جنت میں جانے والا ہے آخرت کے لحاظ سے۔ تو ان الانسان لفی خسر، سارے انسان نقصان میں ہے، جہنم میں جانے والے ہیں۔
इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, सिवाय उनके जो ईमान लाए, नेक अमल करे, हक बात की तलकीन करे और सब्र की तलकीन करते रहे। हम लोग इसमें 2 कंडीशंस हम लोग पूरे कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सारे मुसलमान ईमान लाए और नेक आमाल कर रहे हैं, लेकिन ये आधे काम कर रहे हैं हम लोग, पूरे काम नहीं कर रहे हैं। जो कामयाबी के लिए जो चाहिए पूरे काम नहीं कर रहे हैं। और 2 काम क्या है? हक बात की तलकीन करना है। हक बात की तलकीन क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो हम पर कुरान नाजिल किए हैं, जो दीन हमको दिया है, ये दीन की बातें दूसरों तक पहुंचाना, ये भी हमारे ऊपर फर्ज है। हम लोग नहीं कर रहे। किस तरह करना है? जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम पहुंचाया लोगों तक, और जिस तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने लोगों तक पैगाम पहुंचाया, तो उस तरह से हम लोग करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको कामयाबी देंगे। और उसके बाद जो मुश्किलें आएंगे, परेशानियां आएंगे, तो क्या करना है? सब्र करना है हमको उस पर। तो ये 4 कंडीशंस पूरे होंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको कामयाब करेंगे और हमको जन्नत में दाखिल करेंगे। इसी तरह सूरह आल इमरान में और एक आयत में फरमाया, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वहां पर क्या फरमा रहा है? तुम में से कुछ लोग ऐसे जरूर होनी चाहिए, क्योंकि सारे लोग ये काम नहीं करेंगे, अल्लाह को पता है नहीं कर सकते और नहीं भी करेंगे, लेकिन तुम में से कुछ लोग ऐसे जरूर होने चाहिए जो नेकी का हुक्म दे लोगों को और बुराई से रोके। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ऐसे ही लोग कामयाब है। ऐसे ही लोग बोल रहे हैं यहाँ पर, ऐसे लोग कामयाब है। तो हम लोगों को जितना हो सके उतना अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए। कोशिश एटलीस्ट, खाली बैठेंगे नहीं मेरे से नहीं होता बोले तो फिर अल्लाह की पकड़ आ सकती है, क्योंकि ये अल्लाह का दीन जो है अमानत है हमारे पास। जिस तरह एक कोई पैसे दिए 1000 रुपए, ये फलाना जाके उनको दे दो, अगर वो हमारे पास ही रख लेंगे तो वो अमानत में खयानत हो जाएगी, है कि नहीं? उन तक पहुंचाएंगे तो हम अमानत पहुंचा दिए ऐसा होता। लेकिन यहाँ अल्लाह का दीन जो है, अल्लाह के पैगाम हम तक पहुंच गया, हम लोग जो है अमल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये चीज दूसरों तक नहीं पहुंचा रहे तो हम उसमें खयानत कर रहे हैं। तो लिहाजा हमको चाहिए कि हम अल्लाह का पैगाम हर एक तक पहुंचाने की कोशिश करें। पहले हमारे घर वालों को, उसके बाद हमारे रिश्तेदारों को, उसके बाद जो है अपने अड़ोस पड़ोस को और दूर दराज के लोगों को, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसे ही हुक्म दिया गया, वअन्ज़िर अशीरतकल अक़रबीन, कि अपने करीबी रिश्तेदारों को डराओ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने करीबी रिश्तेदारों को डराए। उसके बाद फस्दा बिमा तुअमर वअरिद अनिल मुशरिकीन, कि तुमको जो हुक्म दिया गया है उसको ऐलान करो और मुशरिकों से एराज करो, उनसे डरो मत, उनको छोड़ दो। तो हमको भी चाहिए कि हम जितना हो सके, और एक हदीस में हम लोग बार बार सुनते हैं, बल्लिगु अन्नी वलो आया, कि मुझसे अगर एक बात भी सुने तो वो दूसरों तक पहुंचाओ। देखिए हम लोग गांव में रहते हैं, अगर एक घर में किसी का भी हो आग लग गया तो क्या करेंगे? तमाशा देखेंगे, मेरा घर नहीं है, उनको छोड़ देते नहीं, क्या करते? उसको बुझाने की कोशिश करेंगे। कुछ लोग पानी लाएंगे, कुछ लोग मिट्टी डालेंगे, कुछ लोग 101 को फोन करेंगे, फायर ब्रिगेड को, कुछ ना कुछ कोशिश करेंगे। ये दुनिया की आग के लिए हम लोग इतना तड़प रहे और आखिरत की आग के लिए, है ना? तो थोड़ा नियत कर लें, कोशिश थोड़ा थोड़ा स्टेप बाय स्टेप एक एक कदम डालें तो अल्लाह ताला हमको जो है रास्ते बता देगा इंशाअल्लाह। नियत कर लेना जरूरी है ना? तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अल्लाह का दीन जो है, दीन इस्लाम, अल्लाह का पैगाम, कुरान का पैगाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम तमाम लोगों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर और ईमान पर जिंदा रखे, जब मौत दे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलिमा पढ़ते हुए अपने इस दुनिया से चले जाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको जहन्नम की आग से बचाए, हमारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा कर हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल करे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।